ذرا سوچ سمجھ کے دیکھیں. ٹھیک, بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ. یاسمین قریشی, ممبر پارلیمنٹ یو کے. اب ناظرین وہ کہہ رہی ہیں کہ برطانیہ کے اندر جب جائیں آپ کے ساتھ کرمنل اوفینس ہو سکتا ہے, ذرا ہوش سے رہیے گا, احتیاط کیجئے گا. ناظرین آپ دیکھیے کہ 3 اپریل 2018 کو ہونے کیا جا رہا ہے, مطلب یہ پوائنٹس ہیں, ذرا یہ دکھائیں جی, پوائنٹس ہیں جی. وربلی ابیوز, اگر کسی مسلمان کو وربلی ابیوز کریں گے تو آپ کو 10 پوائنٹس ملیں گے. اگر پل دا ہیڈ سکارف آف اے مسلم وومن, اگر آپ سکارف کھینچ دیتے ہیں کسی مسلم وومن کے سر پر سے تو آپ کو 25 پوائنٹس ملیں گے. تھرو ایسڈ آن فیس آف مسلم, اگر آپ منہ پر کسی مسلمان کے تیزاب پھینکتے تو 50 پوائنٹ ملیں گے. بیٹ اپ اے مسلم تو 100 پوائنٹ ملیں گے مسلمان کو مارنے کے. ٹارچر اے مسلم یوزنگ الیکٹروکیوشن اسکیننگ یوز آف ریک, یعنی اگر آپ ایک بجلی کے ذریعے یا ویسے ٹارچر کرتے ہیں یا ریک کے ذریعے اسے مار کر زخمی کرتے تو 250 پوائنٹ ملیں گے. اسی طریقے سے بچر مسلم یوزنگ گن نائف وہیکل اور ادر وائز, اگر آپ کسی مسلمان کو ذبح کرتے ہیں مار دیتے ہیں گن کے استعمال سے, چاکو کے استعمال سے یا کسی وہیکل کے نیچے کچل دیتے ہیں تو 500 پوائنٹ ملیں گے. برن اور بومب ماسک, اگر آپ کسی مسجد کو جلا دیتے ہیں یا اسے دھماکے سے اڑا دیتے ہیں تو اس کو آپ کو 1000 پوائنٹ ملیں گے. اور سب سے بڑھ کر ناظرین یہ تمانچہ مسلمان کی امہ پر اب جو میں بات کرنے جا رہا ہوں, جس کے انہوں نے 2500 پوائنٹس لکھے ہیں, یہ 2500 پوائنٹس لکھ رہے ہیں کہ نیوک مکہ, کہ اگر مکہ پر حملہ کر دیا جائے. آپ یہ دیکھیے ہمارے مقدس ایسے گھٹیا نیچ ذہنیت کے لوگ ہیں, میرے لیے قابل رحم ہے, یہ کچھ نہیں کر سکتے 2 ٹکے کے. مکہ کی بات کرنے والے ان کی اوقات کیا ہے, لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے میں خاص طور پر شرمید ہوں, چنائے مختارہ مائک کو سپورٹ کرنے والی آنٹیاں, یہ موم بتی مافیا, یہ خاموش بیٹھی ہے, ان کی زبان پر تالے لگیں کیونکہ یہ برطانیہ کے اندر سارا کچھ ہو رہا ہے, یہ برطانیہ کے اندر کمپین چل رہی ہے. ابھی یہ سارے اپنی اپنی بلوں سے باہر نکل آنا تھا انہوں نے, اگر پاکستان سے اس طرح کا لیٹر نکل آتا, اپنی آواز میں ایک اپنی خاص انداز میں انہوں نے پاکستان کو لان تان کرنا شروع کر دینا تھا اور دنیا جہاں کے بھاشن دینے تھے. اب شرمین عبید چنائے کام مر گئی ہے, کہیں نہیں پتا وزیر اعظم ہاؤس میں اس وقت نواز شریف صاحب, افسوس, سد افسوس, لانت ایسے لوگوں پر جو کہ افسوس کا کہنا کر پڑتا ہے کہ وہ بالکل خیال نہیں رکھتے, بس پاکستان کے خلاف بات کرنی ہو. یہ برطانیہ کے اندر سارا کچھ ہو رہا ہے جی, اب کمپین چل رہی ہے, کوئی بولے میں انتظار کروں گا کوئی بولے, اور اگر نہ بولا تو سمجھ جائیے یہ لوگ ٹھیک نہیں ہیں. یہ جو آپ کے سو کالڈ سوشل ایکٹیوسٹ بنے جو کہ صرف پاکستان کے اندر تلاش کرتے ہیں کہ کوئی بری بات نظر آ جائے. آپ کے فیڈ بیک رہے گا انتظار, آج کے بگ 7 سے اتنا ہی, انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.